अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आपकी आवाज़ आज जर्मनी चलेंगे। एक चर्च है, वहाँ पे बताया जा रहा है कि चर्च को नुकसान पहुँचाने की कोशिश की जा रही है और क्या वहाँ पे चल रहा है, ये रिपोर्ट लेंगे मुख्तसर सी जर्मनी से। और इसका मैं बता दूँ कि जर्मन तर्जुमा भी साथ होगा, लेकिन बाकी का प्रोग्राम मैं आपके साथ खुद करूँगा कि क्यों ये हालात बनते हैं दुनिया के। मिस्टर अरबाब हैं हमारे साथ जर्मनी से, पहले उनसे पूछते हैं मुख्तसर कि क्या हुआ है, कौन-सा शहर है? जी अरबाब साहब, चंद मिनट में बता दीजिए कि क्या हुआ है वहाँ जर्मनी में? जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह जी। ये जो हुआ है जर्मनी में, ये सिटी में हुआ है कॉल्न, जर्मन वर्ड के हिसाब से आपने सुना होना है, और इंग्लिश में सिटी का नाम है कोलोन, शायद आपने जी। सुना हो। तो कॉल्न में ये हुआ है कि चर्च के में जो चर्च है कॉल्न का, कॉल्ना डोम जिसे कहा जाता है, उस पे हमला करने की कोशिश की गई है, और उस हिसाब से जो पुलिस है वहाँ वो सही हथियारों के साथ हिफाजत करी है चर्च की। और इसी तरह अहमदिया मुस्लिम जो है, उन्होंने भी कहा हम भी आपके साथ शामिल होंगे और हम भी एज ए मुस्लिम चर्च की हिफाजत करेंगे। अच्छा, ये बताइए कि ये किस दिन से वहाँ पे हिफाज़त का इंतज़ाम किया गया? कितने दिन हो गए? ये हफ्ते से हो रहा है, पिछले साल के हफ्ते से। चलिए ज़रा डच में भी बता दें मुख्तसर, फिर मैं बात करूँगा इस बारे में। आप ज़रा जर्मन ज़ुबान में तर्जुमा कर दें। जी, जी. Also auf Deutsch noch mal kurz. Die Muslime schützen den Kölner Dom. Das können Sie auch auf der Bild-Zeitung sehen. Also wenn Sie auf Bild.de schauen, unter den Nachrichten, das gleiche gilt auch für Express News. Also Sie können in verschiedenen Newsportalen einsehen und dort sehen Sie zu bekommen, dass die Muslime den Kölner Dom beschützen. Grund ganz einfach, dass da Attentäterschläge oder auch Bedrohungen gegenüber dem Kölner Dom gegeben sind, und deshalb hat die Ahmadiyya Muslimgemeinde auch dafür sich bereit erklärt, den Kölner Dom mit neben der Polizei sich zu beschützen und zu wehren. चले, बहुत शुक्रिया आपका सर। नहीं, देखें, ये मैंने इसलिए आपको जर्मन ज़ुबान में बता दिया और उर्दू में भी बात की हमने। होता ये है कि किसी जगह पे भी चर्च है, मस्जिद है, किसी भी फ़िरके की इबादतगाह है, वहाँ पे गवर्नमेंट का काम होता है कि वहाँ हिफ़ाज़त करना। और आपने देखा कि जिस तरह अभी मिस्टर अरबाब ने बताया कि पुलिस भी वहाँ मौजूद है और रज़ाकाराना तौर पर पाकिस्तानी तस्वीरें देखने को मिली लड़कों की, और बताया जा रहा है कि इनका तल्लुक अहमदिया मुस्लिम जो लोग हैं उनके साथ है। ये बात मैंने इसलिए आपको बताई कि पाकिस्तान में आए दिन ऐसे वाक़यात पेश आते हैं कि वहाँ पे लोगों की इबादत गाह महफ़ूज़ नहीं है, लोगों की कब्रें महफ़ूज़ नहीं हैं। हमारे सामने इस तरह की खबरें आती रहती है, कभी किसी को मज़हबी नफ़रत का शिकार बनाकर कत्ल कर दिया जाता है। आपके इल्म में होगा, वो श्रीलंका का जो मैनेजर आया हुआ था। इसी तरह कभी हिंदू मियाँ-बीवी को जलती आग में फेंक दिया जाता है, भट्टे में फेंक दिया गया था। इसी तरह अहमदिया मुस्लिम जो लोग हैं, उनकी मसाजिद को पाकिस्तान में नुकसान पहुँचाया जाता है, कभी किसी मस्जिद के मीनार गिराए जाते हैं, कभी किसी मस्जिद को आग लगा दी जाती है, तोड़-फोड़, ये आम वीडियो सोशल मीडिया पे हमें देखने के लिए मिलती है। यहाँ पे जो मैं बात आपके साथ करना चाह रहा हूँ, वो बड़ी अहम है कि पुलिस इस वक़्त जो जर्मनी में चर्च की आपने खबर सुन रहे हैं, वहाँ पे हिफ़ाज़त कर रही है रात-दिन, और पुलिस का ये फ़र्ज़ है कि हिफ़ाज़त करे और वो अपनी ड्यूटी पूरी दे रही है। अगर दूसरी तरफ आप देखें, तो ऐसी वीडियो सामने आती हैं पाकिस्तान में, किसी अहमदिया मस्जिद को नुकसान पहुँचाया जाता है, तो वहाँ पे पुलिस बढ़-चढ़ कर हिस्सा ले रही है। गवर्नमेंट खुद हिस्सा ले रही है। ये फ़र्क है, मैं आपको बता रहा हूँ। और मैंने कई जगह पे तो ये भी वीडियो देखी जो बहुत ही अफ़सोसनाक थी कि पुलिस वाले कलमा मटा रहे हैं, तोड़ रहे हैं छियानियों के साथ। बड़े ही अफ़सोसनाक वाक़यात देखने को मिलते हैं। अब कलमा तो आप सबके इल्म में है कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, आप सबका एक ही है हमारा, जो भी लोग मुसलमान हैं, और उसको नुकसान पहुँचाया जाता है। एक तरफ हम कहते हैं कि जो पाकिस्तान ने वो कलमे के नाम पे हासिल किया, दूसरा हम कलमे का एहतराम नहीं करते। ये चीज़ें बड़ी गौरतलब है। देखिए, जो रियासत होती है, उसकी ये ज़िम्मेदारी होती है
کہ جو لوگ بھی اس کے وہاں پہ رہنے والے ہوتے ہیں، چاہے وہ کسی بھی مذہب فرقے سے تعلق رکھتے ہو، ان کی حفاظت کرنا، اور ریاست کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ ہر نقصان سے ان لوگوں کو بچانا۔ مگر جب ریاست کے اپنے لوگ، جس طرح میں نے پولیس کی بات کی، جس طرح میں نے بڑے بڑے سیاسی رہنما بھی اس میں بڑھ چڑھ کر پاکستان میں حصہ لیتے ہیں اور نقصان پہنچاتے ہیں، اور پھر آپ سب کے علم میں ہے کہ کچھ لوگوں کو کرائے پہ حاصل کیا جاتا ہے جب کوئی توڑ پھوڑ کرنی ہوتی ہے، باقی ویسے ہی ہمارے لوگ وہاں پہ شامل ہو جاتے ہیں۔ مگر اسلام اس چیز کی اجازت نہیں، اسلام اس چیز کی اجازت بالکل نہیں دیتا۔ آپ سب کو پتہ ہے، مکہ ہو یا مدینہ ہو، وہاں پہ پہلے کون لوگ رہتے تھے۔ اگر آپ نے کسی کو اسلام کی دعوت بھی دینی ہے تو اس کو ظاہر ہے کہ پہلے اپنا اخلاق اچھا آپ کریں گے تو پھر ہی کسی کو بتائیں گے نا، پھر ہی کسی کو کہہ سکتے ہیں کہ ہم آپ کو اسلام کی دعوت دے رہے، آپ مسلمان ہو جائیں۔ لیکن جو پاکستان کی سخت حالت ہے اس کو دیکھ کر بڑا مشکل کام ہے کوئی اسلام کی دعوت قبول کرے، کیونکہ نہ تو وہاں پہ ہمارے اندر آپس میں ایسی کوئی چیزیں ہیں جو اسلامی تعلیمات کے مطابق ہوں، نہ ہی کبھی ہم نے کوشش کی۔ کسی کو پتہ ہے یا نہیں پتہ، مگر آپ خود اندازہ لگائیں کہ ہر وہ غیر اسلامی کام پاکستان میں ہو رہا ہے جو دیکھتے ہیں سنتے ہیں لوگ، تو شرم آتی ہے کہ یار یہ ملک تو بڑی قربانیوں کے ساتھ حاصل کیا تھا۔ مذہبی نفرت کا آغاز آپ سب کے علم میں ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو کے دور سے ہوا، اور پھر ضیاء الحق، پھر اور بھی لوگوں نے اپنا اپنا حصہ ڈالا۔ ایسے قوانین پاکستان میں بنائے گئے جس کی وجہ سے لوگ جو ہے متاثر ہو رہے، خاص کر احمدیہ مسلم جو لوگ ہیں یہ پاکستان میں کافی متاثر ہو رہے۔ آپ سب کے علم میں ہے کہ ایسے قوانین پاس کر کے جو مذہبی نفرت ہے اس کو میرا خیال ہے کہ زیادہ ہوا دی گئی، اور اس کے نتیجے میں آج لوگوں کو اسلام کا علم ہے یا نہیں ہے، انسانی حقوق کا علم ہے یا نہیں ہے، اخلاقی کوئی باتوں کا پتہ ہے یا نہیں پتہ، مگر اگر کوئی نعرہ لگا دے کہ فلاں کے گھر کو آگ لگانی ہے تو سارا محلہ بغیر سوچے سمجھے اس طرف دوڑ لگا دے۔ میں نے پچھلے دنوں ایک ویڈیو دیکھی، قبرستان کی ویڈیو تھی، اور وہاں پہ بتایا جا رہا تھا کہ یہ قبریں جو ہیں یہ بھی احمدیہ مسلم جو لوگ ہیں ان کی ہے، اور ان قبروں کو نقصان پہنچایا جا رہا تھا۔ کہا جا رہا تھا کہ یہاں پہ کچھ ایسی آیات لکھی ہوئی ہیں جس سے جذبات مجروح ہوتے ہیں، تو مجھے بڑی حیرانگی ہو رہی تھی کہ وہ 50 سال پہلے کی قبریں تھیں، اور 50 سال تک کسی کے جذبات کو کوئی فرق نہیں پڑا۔ پہلے لوگ جو تھے وہ عزت احترام کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر رہنا پسند کرتے۔ نئی نسل آئی، انہوں نے مذہب کو تو نہ سیکھا، مگر یہ چیزیں ان کو جو ہے وہ مجھے سمجھ نہیں آئی کہ اتنی جلدی سیکھ لی۔ پچھلے دنوں ایک میت تھی، پتہ نہیں وہ کون لوگ تھے، وہاں جی قبرستان میں تدفین نہیں کرنے دی جا رہی، پورا گاؤں آیا ہوا تھا، سوشل میڈیا پہ وہ ویڈیو چل رہی تھی، میں نے وہ پروگرام بھی کیا۔ ہم ایک زندہ قوم اپنے آپ کو کہتے ہیں اور ہم اکٹھے نہیں رہ سکتے، زندہ بھی نہیں رہ سکتے، مردے بھی ہم نہیں چاہتے کہ کہیں بھی ایک جگہ پہ ان کی تدفین وغیرہ ہو۔ آج یہ جرمنی میں جو ابھی آپ کو رپورٹ دی ہے مسٹر ارباب نے، وہاں پہ دیکھے کہ کس طرح کی عبادت گاہ کی حفاظت کی جاتی ہے۔ میں نے یہ چرچ دیکھا ہوا ہے، کافی پرانی بلڈنگ ہے، لوگ اسپیشلی اسے دیکھنے آتے ہیں، اور مجھے یاد ہے کہ شاید کچھ سال پہلے میں نے وہاں کچھ تصویریں بنوائی تھی، اب پتہ نہیں کدھر گئی ہیں، میں چاہ رہا تھا مل جاتی تو آپ کو دکھا دیتے۔ لیکن یہاں پہ مذہبی اگر کوئی پرابلم ہے تو اس کے لیے ریاست اپنی ذمہ داری ادا کرتی، یہی ان قوموں کی ترقی کی وجہ ہے۔ یہاں پہ کوئی پاسپورٹ پہ علیحدہ خانے نہیں بنے ہوئے، شناختی کارڈ پہ، نکاح فارم پہ یہ چیزیں نہیں بنی ہوئی۔ تو جناب ہمیں اپنے آپ کو چینج کرنا ہوگا، اپنے اندر جو کمزوریاں انہیں دور کرنے کی کوشش کرنی ہوگی۔ اگر مذہب کے مطابق صرف ہم چلنا شروع کر دیں جس طرح اسلام نے بتایا، تو میرا خیال ہے کہ نہ ہم کسی زندہ کو تکلیف دیں، نہ کسی کے مردے کو تکلیف دے سکتے۔ اب یہ ملک مسلمان تو نہیں ہے، مگر یہاں پہ پھر بھی جو ریاست ہے وہ اپنی ذمہ داری جو ہے وہ ادا کرتی ہے۔ جرمنی میں ہمارے بے شمار لوگ ہیں جو 9 روز ٹی وی انٹرنیشنل دیکھتے ہیں، اس لیے سوچا گیا کہ کچھ نہ کچھ جرمنی کے پروگرام بھی ہم اپنے پروگراموں میں شامل کرتے رہیں گے۔
تاکہ آپ کو انفارمیشن ملتی رہے۔ اور میں ان لوگوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں جیسا کہ چرچ کی حفاظت کر رہے ہیں، بڑی قربانی ہوتی ہے، سردی ہے، آپ لوگ جانتے ہیں جو یورپ میں رہتے ہیں، اس کے باوجود رات دن وہاں پہ حفاظت پہ، چاہے وہ پولیس والے ہیں، چاہے وہ احمدیہ مسلم ہیں، جو بھی لوگ وہاں چرچ کی حفاظت کر رہے ہیں، مجھے خوشی ہے اور میں ان کا شکریہ بھی ادا کروں گا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ابھی تھوڑی دیر تک کچھ اور پروگرام بڑے ضروری ہیں، وہ بھی دیکھیے گا ضرور۔ اللہ حافظ۔